السلام على سيد الأنبياء والمرسلين، أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. سچا ہمارا مالک اور سچا ہمارا خالق کے سوا اس واحد و یکتا کے کوئی عبادت کے لائق نہیں، اور سچے اس کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ جن کے ذکر کی آج اس خوبصورت محفل میں میں اور آپ حاضر ہیں. اس خوبصورت محفل کے انعقاد پر میں مبارکباد پیش کرتا ہوں اے وائی کیو ٹی وی کو، بالخصوص عامر فیاضی صاحب کو. اللہ کریم ان کو اس خوبصورت محفل کے انعقاد پر اجر عظیم عطا فرمائے، اور اس چینل کو اور میرے بہت ہی مشفق قبلہ حاجی عبد الرؤف صاحب کو دین کی مزید خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. قبلہ شاہ صاحب نے بہت خوبصورت، اور باقی ثنا خان احباب نے اپنی نعت کے ذریعے سے سامعین کو عشق مصطفیٰ کے جام پلائے. چند منٹ آپ سے مخاطب ہوں گا. سرکار کل عالم کی شان جو رب کریم نے قرآن میں مختلف انداز میں جا بجا بیان کی، اس میں سے ایک آیت سے پر آپ سے گفتگو کر کے اور پیغام کی حد تک اپنی گفتگو کو محدود رکھ کے گفتگو کو سمیٹ لوں گا. ہمیں نظر آتا ہے سرکار کل عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شانوں کو بیان فرماتے ہوئے آپ کا رب قرآن کریم میں ارشاد فرماتا ہے: وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِّلْعَالَمِينَ. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِّلْعَالَمِينَ، کہ اے میرے حبیب علیہ السلام، ہم نے آپ کو نہیں بھیجا مگر تمام عالمین کے لیے رحمت بنا کر، نہیں بھیجا مگر تمام عالمین کے لیے رحمت بنا کر. اب ناظرین، یہاں سوچنے کی بات یہ ہے کہ رب قریب، یہاں نقطہ فکر جو ہے وہ یہ ہے کہ رب کریم اگر یہاں پر یہ بھی ارشاد فرماتا کہ اے میرے حبیب علیہ السلام، ہم نے آپ کو تمام عالمین کے لیے رحمت بنا کر بھیجا، تو مفہوم واضح تھا، بات سمجھ میں آ رہی تھی. لیکن رب کریم نے صرف یہ نہ فرمایا کہ ہم نے آپ کو رحمت بنا کر بھیجا، بلکہ فرمایا: وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین، میرے حبیب ہم نے آپ کو نہیں بھیجا مگر تمام عالمین کے لیے رحمت بنا کر، نہیں بھیجا مگر تمام عالمین کے لیے رحمت بنا کر بھیجا. اب یہاں مفسرین فرماتے ہیں کہ یہاں ماں جو ہے وہ نفی کے لیے ہے اور الا اس بات کے لیے ہے، ماں نفی کے لیے ہے اور الا اس بات کے لیے ہے. اور یہ قاعدہ ہے کہ جب بھی نفی کے بعد اس بات کا ذکر آتا ہے تو وہ یہ بات ثابت کر دیتا ہے کہ یہ شان مذکور کے سوا کائنات میں کسی کو حاصل نہیں ہے، یہ شان اور یہ مرتبہ مذکور کے سوا کائنات میں اور کسی کو حاصل نہیں ہے. آپ کو سمجھانے کے لیے اگر اس کو آسان کرو تو اگر کسی کو اللہ پر ایمان لانا ہو تو کیا کہنا پڑتا ہے؟ لا الہ الا اللہ. اس بات سے پہلے نفی کا ذکر کرنا پڑتا ہے کہ کوئی معبود نہیں مگر اللہ. یعنی اس بات سے پہلے جب اس نے نفی کا ذکر کیا تو اس کا عقیدہ واضح ہو گیا کہ اس کا صرف یہ عقیدہ نہیں ہے کہ اللہ معبود ہے، بلکہ یہ اس کا یہ عقیدہ ہے کہ اللہ کے سوا اور کوئی معبود ہو ہی نہیں سکتا. ساری دنیا اس کا یوں ذکر کرتی ہے، وہ مصطفیٰ کا ذکر فرماتا ہے تو پہلے نفی کا ذکر کرتا ہے، پھر اس بات کا ذکر کرتا ہے اور بتا دیتا ہے جیسے میرے سوا رب کوئی نہیں، ویسے جیسے میں نے مصطفیٰ کو بنایا ہے ویسا کسی اور کو بنایا ہی نہیں ہے، ویسے جیسے میں نے مصطفیٰ کو بنایا ہے ویسا کسی اور کو بنایا ہی نہیں ہے، جیسے عالمین کے لیے رحمت میں نے مصطفیٰ کی ذات کو بنایا ہے ویسا کسی اور کو نہیں بنایا. اب اس بات کو سمجھنے کے لیے کہ ویسا کسی اور کو نہیں بنایا، وہاں ہمیں اس آیت پر اور غور کرنا ہوگا. رب کریم نے فرمایا: وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین، میرے حبیب ہم نے آپ کو تمام عالمین کے لیے رحمت بنا کر مبعوث فرمایا. رحمت
رحمت بنا کر مبعوث فرمایا، اپنے حبیب کو فرمایا کہ یہ عالمین کے لیے رحمت ہے، اور اپنا جب قرآن کریم میں ارشاد فرمایا تو فرمایا الحمدللہ رب العالمین، کہ تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے جو عالمین کا رب ہے، اپنا فرمایا کہ میں عالمین کا رب ہوں، اور حبیب کا فرمایا یہ عالمین کے لیے رحمت ہے، عالمین کے لیے رحمت ہے۔ اگر تعلق سمجھنا چاہتے ہو تو یاد رکھنا لفظ رب کا مطلب ہے پالنے والا، فرمایا میں عالمین کا رب ہوں یعنی عالمین کو پالنے والا ہوں۔ مفسرین فرماتے ہیں کہ پالنے کے لیے صفت رب کے لیے صفت رحمت کا ہونا ضروری ہے، یعنی پالنے کے لیے رحمت کا ہونا ضروری ہے۔ آپ کسی کی تب ہی کفالت کر سکتے ہیں جب اس کے لیے دل میں رحم کا جذبہ موجود ہے۔ ماں بھی بچے کو صرف تب پال سکتی ہے جب اس کے لیے رحم موجود ہوگا، یعنی رحم رحمت کے بغیر پالا نہیں جا سکتا۔ رب نے فرمایا رب ہونا بھی میری صفت ہے، رحمت ہونا بھی رحمت بھی میری صفت ہے، لیکن میرے حبیب میں آپ کو اپنی رحمت کا مظہر اتم بنا کر یہ اعلان فرماتا ہوں کہ میں رب ہوں، پالنے والا ہوں، جس کو پالا جاتا ہے رحمت سے پالا جاتا ہے۔ تو جان لے ایمان والے کہ اب میں جس کو پالوں گا دست مصطفیٰ سے پالوں گا، یعنی قیامت تک، قیامت کے میدان میں یا قیامت کے بعد بھی میں جس کو پالوں گا دست مصطفیٰ سے پالوں گا۔ رب کریم نے فرمایا وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، میرے حبیب ہم نے آپ کو تمام عالمین کے لیے رحمت بنا ڈالا۔ اب یاد رکھیے گا ہر رحمت ایک حد تک رحمت ہے، اگر اس سے تجاوز کر جائے تو وہ زحمت میں بدل جاتی ہے، زحمت میں بدل جاتی ہے۔ ہر رحمت میں زحمت کا پہلو موجود ہوتا ہے۔ بارش کا برسنا، بارش برسے تو ہم کہتے ہیں رحمت برس رہی ہے، لیکن اگر کچھ زیادہ برس جائے تو یہ جو ہے زحمت میں تبدیل ہو جاتی ہے، زحمت میں تبدیل ہو جاتی ہے۔ ہوا چلے ٹھنڈی ہوا بھی رحمت ہے، لیکن ذرا تیزی کے ساتھ چل جائے تو زحمت میں تبدیل ہو جاتی ہے۔ کھانا پینا بھی رحمت ہے، لیکن حد تک کھایا جائے تو رحمت ہے، زیادہ کھانے سے بیماریاں ہو جاتی ہیں۔ ہر رحمت میں زحمت کا پہلو موجود ہوتا ہے۔ ان مثالوں کو چھوڑے جان لے ہر نبی اللہ کی رحمت تھا، ہر نبی اللہ کی رحمت ہے، لیکن صرف ان لوگوں کے لیے جنہوں نے ان کی اتباع کی۔ اگر کسی نے ان کی اتباع سے منہ پھیرا، ان کی گستاخی کی، یا ان کے دیو عید فرمان کی جو ہے تو اس کو جھٹلایا، اس کا انکار کیا، تو اللہ کے نبی وہی جو رحمت تھے انہوں نے اس قوم کے لیے دعائے ضرر کی جس کا اللہ نے قرآن میں بھی ذکر کیا ہے، اور اس دعائے ضرر کے سبب اس قوم پر اللہ کا عذاب آیا۔ پتا چلا ہر نبی بھی رحمت ہے، لیکن اس حد تک جب تک ان کی اتباع کی جائے۔ اگر کوئی اتباع سے منہ پھیرے گا تو وہی نبی اس کے لیے دعائے ضرر فرمائیں گے۔ ہر رحمت میں زحمت کا پہلو موجود ہے، لیکن یاد رکھنا میرے مصطفیٰ کی ذات واحد وہ رحمت ہے جس میں زحمت کا کوئی پہلو نہیں ہے، جس میں زحمت کا کوئی پہلو نہیں ہے۔ اگر پہلوں کے آگے آ کے کسی نے نشانیوں کو جھٹلایا اور گستاخی کی تو انہوں نے اس کو دعائے ضرر دی، لیکن اگر میرے مصطفیٰ طائف تشریف لے کے جاتے ہیں سنگ باری کر کے گستاخوں نے گستاخی کی، جبریل امین حاضر ہوتے ہیں۔ اگر آپ فرمائے تو ان پہاڑوں کو ان کے اوپر گرا ڈالوں کہ ان کا نام و نشان مٹ جائے، سرکار نے فرمایا میں کسی کے لیے زحمت نہیں بلکہ میں عالمین کے لیے اللہ کی رحمت بن کے آیا ہوں۔ مصطفیٰ کے سامنے اگر کوئی گستاخ آیا، مصطفیٰ نے اس کو دعائے ضرر نہ دی بلکہ اپنی نظر سے اس کا ایسا تزکیہ فرمایا کہ وہ اللہ کے سجدے، اللہ کو سجدے کرنے والا بن گیا، اللہ کو سجدے کرنے والا بن گیا۔ اگر پہلوں کے سامنے آ کے کسی نے گستاخی کی تو انہوں نے دعائے ضرر دی، لیکن اگر میرے مصطفیٰ کریم کے سامنے سرکار کعبے کا طواف فرما رہے ہیں، سرکار کو اکیلا دیکھا خدا نے، اس وقت انہوں نے اسلام قبول نہیں کیا تھا، سرکار کے دشمن تھے، انہوں نے سوچا کہ مصطفیٰ پر حملہ کرنے کا، ان پر حملہ کرنے کا یہ بہترین وقت ہے کہ اس وقت ان کے ساتھ کوئی جانصار نہیں ہے، ان کے ساتھ اس وقت کوئی غلام نہیں ہے۔ فضالہ پیچھے سے جاتے ہیں، حملہ کرنے کی نیت سے جاتے ہیں۔ سرکار کل عالم کے قریب پہنچے فضالہ، سرکار نے مڑ کے پیچھے دیکھا، اللہ اکبر۔ سرکار فرماتے ہیں نصرت بالروب، اللہ نے مجھے
روب و دبدبا عطا فرمایا ہے، ایسا روب و دبدبا عطا فرمایا ہے کہ میرا دشمن مجھ سے ہزاروں میل کی مسافرت پہ بھی کیوں نہ ہو اس کے دل میں میرا روب ہوگا، اس کے دل میں میرا روب ہوگا۔ سرکار نے فضیلہ کی طرف دیکھا اور فضیلہ کو فرمایا کہ فضیلہ تو یہاں پر کیا کرنے آیا ہے؟ فضیلہ ساکت ہو گئے، مصطفیٰ کا چہرے کا جمال دیکھ کے اور اس میں شان قدرت کے ساتھ ذات الہی کا جلال دیکھ کے فضیلہ کانپنا شروع ہو گئے، کہا میں تو یہاں عبادت کے لیے آیا ہوں۔ سرکار نے فرمایا فضیلہ یہ کون سی عبادت ہے کہ بغل میں خنجر چھپا کے آیا ہے؟ قدموں میں گر گئے، کہا یا رسول اللہ آیا تو کسی اور علاقے سے تھا لیکن آپ کی نظر نے میرا دل بھی پاک کر دیا ہے اور میرا ارادہ بھی پاک کر دیا ہے، میرا دل بھی پاک کر دیا ہے اور میرا ارادہ بھی پاک کر دیا ہے۔ اس سے یہ بھی اندازہ لگا دے کہ اسلام تلوار کے زور سے نہیں پھیلا بلکہ اسلام میرے آقا کے اخلاق کے زور سے پھیلا ہے، میرے آقا کے اخلاق کے زور سے پھیلا ہے۔ میرے آقا کریم نے سختی سے دین کو نہیں پھیلایا بلکہ میرے آقا کریم کی محبتوں سے دین پھیلا ہے۔ آج بھی محبت کی بات کرنے والے مصطفیٰ کے پیروکار ہیں، نفرت کی بات کرنے والوں کا مصطفیٰ سے کوئی تعلق نہیں ہے، کیونکہ مصطفیٰ کی ذات نے صرف مسلمانوں کو یا مؤمنین کو تحفظ نہیں دیا، میرے مصطفیٰ نے ہر رنگ و نسل بلکہ ہر مذہب کے بندے کو تحفظ دیا ہے۔ نفرت کی بات کرنے والے کا تعلق میرے مصطفیٰ سے کبھی نہیں ہو سکتا۔ مصطفیٰ کا غلام ہمیشہ محبتیں تقسیم کرتا ہے۔ اللہ نے مصطفیٰ کو کیسا رحم بلایا، کیسا رحم بلایا ہمیں نظر آتا ہے جب سرکار علیہ السلام اپنی زندگی کا یہ انداز اپنانے لگے جس میں سرکار آج زندہ ہے۔ جبریل امین سرکار کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں، عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ آپ کو ایسی خبر دوں گا کہ جس سے آپ کی جان خوش ہو جائے گی۔ وہ خبر کیا تھی؟ کہ یا رسول اللہ جنت کی تمام حوریں اور تمام فرشتے آسمانوں کے آپ کے استقبال کی خاطر حاضر ہیں، قطاریں بنا کر آپ کے استقبال کی تیاری کر رہے ہیں۔ سرکار نے فرمایا جبریل جان کو خوشی نہیں پہنچی، کوئی ایسی خبر دے جو جان کو خوش کر ڈالے۔ جبریل امین جاتے ہیں، آتے ہیں، عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ آپ کے لیے ایسی خبر لایا ہوں جو آپ کی جان کو خوش کر دے گی کہ آپ کا رب آپ کی ملاقات کا مشتاق ہے۔ سرکار نے فرمایا بے شک یہ بہت خوشی کی بات ہے لیکن کوئی ایسی خبر دے جو میری جان کو خوش کر ڈالے۔ جبریل امین جاتے ہیں، آتے ہیں، عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ آپ کا رب فرما رہا ہے کہ اگر آپ کا کوئی امتی مرنے سے ایک سال قبل توبہ کر لے گا ہم اس کی توبہ کو قبول کر لیں گے اور اس کی ساری زندگی کے گناہوں کو معاف فرما دیں گے۔ سرکار نے واپس بھیجا، جبریل امین پھر خبر لائے کہ یا رسول اللہ آپ کا رب فرما رہا ہے کہ اگر آپ کا کوئی امتی مرنے سے ایک مہینہ قبل توبہ کر لے گا اس کے بھی ساری زندگی کے گناہوں کو معاف فرما دیں گے، اس پر راضی ہو جائیں گے۔ پھر سرکار نے بھیجا، پھر جبریل امین حاضر ہوتے ہیں، عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ آپ کا رب فرما رہا ہے کہ اگر آپ کا کوئی غلام مرنے سے ایک دن قبل توبہ کرے گا۔ پھر جاتے ہیں، پھر آتے ہیں، عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ آپ کا رب فرما رہا ہے کہ اگر آپ کا کوئی غلام مرنے سے ایک لمحہ پہلے توبہ کرے گا اس کے بھی گناہوں کو معاف فرما دیں گے۔ کریم ہو تو ایسا ہو، میرے مصطفیٰ نے فرمایا ہے جبریل لمحہ بھی زیادہ ہے، ہو سکتا ہے لمحہ گزر جائے، اس لمحے سے بھی جو تھوڑا وقت ہوتا ہے اس میں اس کے دل میں توبہ کا ارادہ آ جائے تو پھر کیا؟ جبریل امین پھر جاتے ہیں، آتے ہیں، عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ آپ کا رب فرما رہا ہے کہ اب آپ کو ایسی خبر دیں گے جو آپ کی جان کو خوش کر ڈالے گی۔ وہ کیا ہے؟ کہ آپ کا رب فرما رہا ہے کہ اگر آپ کے کسی غلام نے زندگی میں توبہ کر لی تو اس کے گناہوں کو معاف کر دے گے اور اگر نہ کر پایا تو قیامت کے دن آپ کے حوالے کر دیں گے، حشر میں آپ کی شفاعت کے حوالے ہوں گے، ہم گناہگاروں کو سرکار سنبھالے ہوں گے، عرصہ حشر میں اعمال جو کالے ہوں گے سب کے سب آپ کی رحمت کے حوالے ہوں گے۔ جنتی وہ ہیں جنہیں ان کی شفاعت پہ یقین، وہ جو منکر ہیں جہنم کے حوالے ہوں گے۔ اور مجھے تو یہ کہلے کا دل کر رہا ہے کہ پوچھا دوزخ نے کہ یا رب ہے گناہگار کہاں، ذات حق مولی محمد نے سنبھالے ہوں گے،
ذات حق بولی کہ آقا نے سنبھالے ہوں گے ذات حق بولی کہ آقا نے سنبھالے ہوں گے اب اتنی بڑی خبر کے بعد سرکار نے یہ نہیں فرمایا کہ ہاں بس اب میری جان کو خبر خوشی مل گئی سرکار نے فرمایا ابھی تو تو وہاں سے خوشیاں لا رہا تھا نا اب یہاں سے میری جانب سے عرض لے کے جا کہ تیرے حبیب کہہ رہے ہیں کہ میرے نوکر کو قیامت میں صرف میرے حوالے نہ کرنا بلکہ جب میرے حوالے کرے گا تو پھر ان کی شفاعت پر اختیار بھی دینا اور جس جس کو میں شفاعت کروں گا اس کے حق میں شفاعت کو قبول بھی فرمانا جبریل امین حاضر ہوتے ہیں عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ آپ کا رب فرما رہا ہے کہ آپ کے حوالے بھی کریں گے اور جس جس کی آپ قیامت میں شفاعت کریں گے اس کے حق میں آپ کی شفاعت کو قبول بھی فرمائیں گے اے عشق آنا اے عشق نبی میرے دل میری سما جانا بعد سرکار نے فرمائی کہ اے جبریل ذرا آخری بار میرے رب کی بارگاہ میں حاضر ہو اور عرض کر میں بتا رہا ہوں سرکار کیسے رحم ہیں کیسے رحمت فرمانے والے ہیں واپس جا اور عرض کر کہ تیرے حبیب کہہ رہے ہیں کہ مجھے اپنی امت سے بہت پیار ہے مجھ سے اپنی امت کی جدائی برداشت نہیں ہے جب میں قبر انور کے اندر چلا جاؤں تو میرے ہر غلام کے اعمال میری بارگاہ میں پیش کیے جائیں میرے اور آپ کے لیے یہ لمحہ فکر ہے کہ ہم سوچے کہ ہم کہتے تو ہیں کہ ہم مصطفیٰ سے محبت کرتے ہیں مصطفیٰ کو قبر انور میں ہم سب کے اعمال پیش کیے جاتے ہیں کیا بے نمازی کی جب خبر مصطفیٰ کو قبر انور میں پہنچتی ہوگی کہ آپ کا غلام ہے پر نماز نہیں پڑھتا تو کیا ہم مصطفیٰ کے لیے خوشی کا باعث بنتے ہوں گے اگر مصطفیٰ کو یہ خبر پہنچتی ہوئی کہ یا رسول اللہ آپ کا غلام ہے لیکن مخلوق خدا کا بھلا نہیں کرتا مخلوق خدا کو تکلیف پہنچاتا ہے مخلوق خدا کا حق مارتا ہے مخلوق خدا کو گالیاں دیتا ہے ان کی ضروریات کا خیال نہیں کرتا ان کو پریشان کرتا ہے تو مصطفیٰ ہمارے سے خوش نہیں ہوں گے بلکہ ہم مصطفیٰ کے لیے ناراضگی کا باعث مصطفیٰ کی ناراضگی مقدر ٹھہرے گی تمہارا اس لیے یاد رکھنا اگر کہتے ہو کہ مصطفیٰ سے پیار کرتے ہو تو یہ یاد رکھنا کہ تمہارے اعمال مصطفیٰ کی قبر انور میں پیش ہوتے ہیں مصطفیٰ کے لیے سکھ کا باعث بنو بلکہ دکھ کا باعث نہ بنو دکھ کا باعث نہ بنو آخری بات کر کے اپنی گفتگو کو سمیٹ لوں گا سرکار نے جب رب کریم کو فرمایا سرکار کو جب رب کریم نے فرمایا کہ یہ عالمین کے لیے رحمت ہے سرکار کو رب کریم نے فرمایا وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین یعنی عالمین کے لیے رحم بنا ڈالا عالمین کے لیے رحم بنا ڈالا یعنی فرما دیا کہ جہاں جہاں ہماری ربوبیت ہے وہاں وہاں آپ کی رحمت ہے جس ذرے کا میں رب ہوں اس ذرے کے لیے آپ رحمت ہے جس ذرے کا میں معطی ہوں اس ذرے کے آپ قاسم ہیں جس شخص کا جس کا میں رب ہوں اس کے آپ آقا ہے جس عالم کا میری جس عالم پہ میری ملکیت ہے اس عالم پہ آپ کی حاکمیت ہے جو میرا ہے وہ آپ کا ہے جو آپ کا نہیں وہ میرا نہیں یعنی فرما دیا کہ اے میرے حبیب جہاں جہاں ہماری خدائی ہے وہاں وہاں آپ کی وزارت مصطفیٰ ہے جہاں جہاں ہماری خدائی ہے وہاں وہاں آپ کی وزارت مصطفیٰ ہے تو مصطفیٰ ہر زمانے کے لیے رحم ہے رحم کے لیے چار چیزوں کا ہونا ضروری ہوتا ہے سب سے پہلے رحم کے لیے یہ ضروری ہے کہ رحم زندہ ہو رحم زندہ ہو مردہ خود رحم کے قابل ہوتا ہے وہ کسی پہ کیا رحم کرے گا تو پتا چلا میرے آقا قیامت تک آنے والوں کے لیے رحم ہے ہر زمانے میں میرے آقا زندہ ہے میرے آقا زندہ ہے اگر کوئی کہے کہ آج دھوپ تو ہے پر سورج نہیں ہے تو اس کی عقل پہ ماتم ہی کیا جا سکتا ہے ایسے ہی اگر کوئی کہے کہ رحمت تو ہے لیکن صاحب رحمت ہی زندہ نہیں ہے تو اس کی بھی عقل پہ اور عقیدے پہ ماتم کے سوا اور کچھ نہیں کیا جا سکتا صدیق اکبر نے بھی اسی لیے کہا تھا کہ جب میں مر جاؤں تو میری میت کو مصطفیٰ کے دروازے پہ رکھ کے مصطفیٰ سے حکم ماندا کہ صدیق اکبر کا یہ عقیدہ تھا کہ جیسے مصطفیٰ قبر کے اندر زندہ ہے ویسے مصطفیٰ قبر
کے باہر زندہ تھے جیسے قبر کے باہر زندہ تھے ویسے ہی قبر کے اندر زندہ ہے ویسے ہی جب ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ کو مروان بن حکم نے مصطفیٰ کی قبر چوملے سے روکا تھا تو حضرت ابو ایوب انصاری نے کہا تھا مروان میں جب مصطفیٰ کی قبر پہ سر رکھتا ہوں تو میں کسی پتھر سے باتیں نہیں کرتا میرے مصطفیٰ میری فریاد کو سنتے بھی ہیں اور میری جھولی کو بھرتے بھی ہیں دوسرا رحم کے لیے ضروری ہے کہ رحم جس پر رحم کر رہا ہے اس کے حال سے بھی واقف ہو اس کے حال سے بھی واقف ہو مصطفیٰ ہر ایک کے حال سے بھی واقف ہے امام جلال الدین سیوطی وہ شخصیت جن کو 72 مرتبہ جاگتی آنکھ سے مصطفیٰ کی زیارت ہوئی ہے وہ کہتے ہیں کہ اس سے پتا چلا کہ سرکار عالمین کے لیے رحم ہے اور رحم کے لیے ضروری ہے کہ وہ ہر ایک کے حال سے واقف ہو کہ کسی بھی دنیا کے کونے میں کسی بھی دور میں اگر امتی کے پاؤں میں کانٹا بھی چبے گا وہ خود اس کی تکلیف بعد میں محسوس کرے گا مصطفیٰ کو اس کی خبر پہلے ہو جائے گی مصطفیٰ کو اس کی خبر پہلے ہو جائے گی تیسرا رحم کے لیے ضروری ہے تیسرا رحم کے لیے ضروری ہے کہ جس پر رحم کر رہا ہے اس کے قریب بھی ہو اس کے قریب بھی ہو مثال کے طور پہ اگر آپ کسی جگہ موجود ہیں کراچی شہر میں آپ کے گھر میں آگ لگ جاتی ہے اور آپ فائر بریگیڈ کو لندن میں فون کرتے ہیں لندن کے فائر بریگیڈ کو فون کرتے ہیں کہ کراچی میں میرے گھر کو آگ لگ گئی ہے مجھ پر رحم کرو تو وہ کہے گا کہ ہمارے پاس رحم کرنے کی سہولیات تو موجود ہے اختیار تو موجود ہے لیکن تمہاری مدد نہیں کر سکتے کیونکہ تم سے دور ہے اس سے رحم مانگو جو تمہارے قریب ہو تو پتا چلا رحم وہی کر سکتا ہے جو جس پر رحم کر رہا ہے اس کے قریب ہو میرے مصطفیٰ کراچی والوں کے لیے رحم ہے یہاں بھی حاضر ہے مدینہ منورہ والوں کے لیے رحم ہے وہاں بھی حاضر ہے امریکہ والوں کے لیے رحم ہے وہاں بھی حاضر ہے علی پرشیوں کا رحم ہے یہاں بھی حاضر ہے عرشوں کے رحم ہے وہاں بھی حاضر ہے میرے مصطفیٰ سے کوئی جگہ دور نہیں ہے بخاری میں موجود ہے حضرت موسیٰ اور حضرت آدم کی ملاقات ہوئی حضرت موسیٰ نے حضرت آدم سے کہا کہ حضرت نہ آپ وہ دانا کھاتے نہ یہ سارا مسئلہ ہوتا آج ہم سارے جنتوں میں ہوتے آپ نے وہ دانا کھایا جس کی وجہ سے ہمیں یہاں آنا پڑا حدیث میں موجود ہے بخاری میں یہ الفاظ موجود ہے حضرت آدم نے حضرت موسیٰ کو ایسا جواب دیا کہ وہ لا جواب ہو گئے حضرت موسیٰ امام بدر الدین ایلی کہتے ہیں کہ سوال و جواب کی نشست کو چھوڑو مجھے یہ بتاؤ کہ آدم کی اور موسیٰ کی ملاقات ہوئی کب ملاقات ہوئی کب یہ تو بات کنفرم ہے کہ دنیا میں آنے کے بعد ملاقات ہوئی اگر یہ ملاقات ہوئی دور آدم میں تو موسیٰ کی یہ شان ہے کہ پیدا ہونے سے پہلے بھی جس کے چاہے قریب ہو جائے اور جس سے چاہے کلام کر لے اگر یہ بات ہے دور موسیٰ کی تو آدم کی یہ شان ہے کہ دنیا سے جانے کے بعد بھی جس سے چاہے قریب ہو جائے اور جس سے چاہے کلام کر لے مقتدی کی یہ شان ہے کہ پیدا ہونے سے پہلے بھی سب کے قریب ہے دنیا سے جانے کے بعد بھی سب سے قریب ہے تو محمد الرسول اللہ کا عالم کیا ہوگا نبیوں کے امام کا عالم کیا ہوگا چوتھی چیز رحم کے لیے ضروری ہے کہ رحم صاحب اختیار ہو رحم کے پاس رحم کرنے کا اختیار موجود ہو بخاری میں حدیث موجود ہے سرکار ارشاد فرماتے ہیں اللہ نے مجھے ہر خزانے کی چابی عطا فرما دی ہے ہر خزانے کی چابی عطا فرما دی ہے امام عبد الرؤف مناوی کہتے ہیں کہ اس سے ہمیں یہ پتا کہ اطلاع کہ اب قیامت تک اللہ کے خزانوں سے کوئی چیز نہیں نکلے گی اگر نکلے گی تو دستے مصطفیٰ سے نکلے گی اللہ کریم ہم سب کو رسول اللہ کا غلام بنائے اور عامر فیاضی میرے بھائی ہیں ان کو اس محفل پر اجر عظیم عطا فرمائے بسم اللہ الرحمن الرحیم صلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ اے کریم اللہ تیرے حبیب علیہ السلام